أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابتدائے رب جلیل کے ببرکت نام سے جو دلیوں کے بید خوب جانتا ہے دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو میری طرف سے بے تحاشا دعا و سلام امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے جان رہے خوش رہے آباد رہے اور پرسکون کی زندگی بسر کر رہے ہوں اور دن ہے ابھی اچھا آج میرا دن کا ولاگ ہے بتا رہی ہوں آج موسم اتنا شاندار ہے ماشاء اللہ اتنا خوبصورت ہوا ہوا ہے اور یہ دیکھیں جی کپڑے دھو کے میں نے ڈال دیے سکھا دی او میں کہتی میری دعا ہی ہے کہ دن کو نہ بارش لگے اور رات کو لگے میرے کپڑے تو کم از کم سوکھ جائیں اور اس کے بعد آٹا میں نے بھگو کے رکھا ہوا ہے ہو گیا جی برتن شرتن کوئی 10 دفعہ دھو چکی ہوں اللہ کے حکم سے صبح سے پھر جو ہے ابھی میں نے توا رکھا ہے گرم ہے روٹی پکاؤں گی ان کے دادا کے لیے تو فی الحال اور یہ میرا مٹر چکن دیکھیں پک کے تیار ہو گئی ہے دیکھیں ہاں واہ جی واہ شاندار قسم کا شوربے والا نہیں بنایا ہے ہلکا ہلکا سا رکھا ہے تو کھاتے اتنا نہیں ہے تو پھر اس لیے اور ساتھ آج موسم و بارش کا اور پکوڑوں کا مسالہ نہ بنے ہو ہی نہیں سکتا جی زبردست قسم کا ڈھیر سارا مسالہ بنا دیا دیکھیں اور دھنیا لایا اپنے باغ یعنی کہ باہر جو ہم نے وہ کیا ہوا تھا اگایا ہوا تھا اس کے ساتھ میں نے کیا کیا ہے لڑکے ہو لڑکے بچے اسکول سے آتے ہیں پیسے دو وہ پیسے اگتے ہیں درختوں پہ منی پلانٹ درخت اگائیں گے درخت منی پلانٹ کا درخت اگائیں گے اور طوطے بل بل کر رہے ہیں بل بل چول بل اور دے دو یار یہ بیٹھ دے لڑکے بیٹھ دے لوڑ کے کپڑے پریس کرنے تھے وہ بھی میں نے کیے نہیں ہیں فی الحال ابھی بالکل طبیعت ٹھیک نہیں ہے انشاءاللہ شام کو اگر ٹائم ملا تو کر دوں گی اور میں نے اپنی رضائی کا کور دھویا ہوا تھا 2 دن پہلے دھوئے تھے جو 3 دن کپڑے تو دھویا تھا تو آج چڑھانے کا موقع ملا ہے اور اس کو میں نے ابھی تک وہ سلائی نہیں کیا اور باہر کوئی آ گئے لگتا ہے ان کے دادا ہی آئے ہیں یہ جی ہماری باٹا کی دکان ہے یعنی کہ ٹیر سارے جوتیوں کے وہ پہنتے ہیں نہیں ویسے میرے بچے ننگے پاؤں یوں گھومتے ہیں جیسے نیچے کارپٹ بچھا ہوا ہے اور کپڑے کپڑوں کے بارے میں کیا خیال ہے اچھا جی دور نہیں جانا اوکے دروازہ بند کر کے جاؤ یہ والا تھینک یو ہدایتی بخشی اللہ بند کر گیا ویسے اور آج میں نے کیا پہنا آج میں نے یہ والا کپڑے پہنے ہی یہ والی پینٹ نہیں پہن گیا خالی گرم پاجامہ ہی پہن کے چلا گیا اور جو ہے میرا توا جو ہے نا گرم ہو کے جل ہی نہ جائے بھی فی الحال جو میں نے پہلے والا آٹا گوندھا ہوا تھا وہ نکال کے لیں تو بہتر ہوگا کدھر گیا ٹھیک ہے ساتھ میں میرا دل چاہ تھا لوبیے اور اس کا چاٹ ہے کیا اس کو کہتے ہیں سفید چنے کا یہ بنا ٹھنڈا ہے نا تھوڑا گرم ہو جائے گا باہر نکال کے ادھر رکھ دو ٹھیک ہے نہیں تو اوون میں اس کو میں ہلکا سا گرم کر لوں گی ٹھنڈا کھایا تو گلا ہی خراب ہوگا اور یہ بڑے مزے کے مالٹے خان پور کے میرے میاں نے اپنے کھانے کے لیے منگوائے ہیں تھوڑے سے شاندار ہو گیا جی اور کیا دکھاؤں جی اور جو جن کو مچھلی بہت اچھی لگتی ہے رات کو میں نے فرائی کی تھی یہ 3 پیس پڑے ہوئے رکھ دیتے ابھی نہیں کھاؤں گی میں ہوئے ہوئے اتنا مزے کا موسم ہوا ہوا ہے دل چاہ رہا ہے کہ یوں سارا آسمان میں اپنے کیمرے میں ڈال پیپ شوپ سارے کچھ آ گئے اچھا جی جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ سبسکرائب کر دیں اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کر دیں یہ میری دن کی روٹین
सुबह को क्या करती हूँ, दोनों को बिगाड़ती हूँ। ओए हर औरत का ये काम है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। जा रहे, खुश रहे, आबाद रहे, खुशहाल रहे, और अल्लाह पाक आपको अपने घर की ज़ियारत नसीब फरमाए मेरे समेत। आमीन सुम्मा आमीन।